على رسول الله أما بعد. عن صهاب بن سنان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. رواه مسلم. صحیح مسلم کی ایک حدیث میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہے، جسے حضرت صہیب رضی اللہ عنہ نے روایت کیا ہے. اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ عجبا لامر المؤمن، مومن کا معاملہ کیا ہی عجیب و غریب ہے. ان امره كله له خیر، اس کے سارے معاملات اس کے حق میں بہتر ہی ہوتے ہیں، اس کے سارے معاملات اس کے حق میں بہتر ہی ہوتے ہیں. وليس ذلك لأحد الا للمؤمن، اور یہ معاملہ صرف مومن کا ہے کہ جو بھی زندگی میں ہو وہ انجام کے اعتبار سے بہتر ہو، یہ صرف مومن کے ساتھ ہوتا ہے. جس کے پاس ایمان نہیں اس کے ساتھ یہ نہیں ہوتا ہے. اب اسی کی تفسیر آپ نے فرمائی، کہا ان اصابته سراء شکر فکان خیر اللہ، اگر اسے زندگی میں خوشیاں ملتی ہیں، آسانیاں ملتی ہیں، تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، اللہ کی شکر گزاری کرتا ہے، اور یہ شکر ادا کرنا اس کے حق میں بہت بہتر ہوتا ہے. وَإِنْ أَصَابَتْهُ ضَرَّاء، اور اگر زندگی میں تکلیفیں، مصیبتیں، مشقتیں آتی ہیں، تو صبر صبر کرتا ہے، فَكَانَ خَيْرَ اللَّهِ، اور یہ صبر کرنا اس کے حق میں بہت بہتر ہوتا ہے. یہ بڑی عظیم حدیث ہے جو بتاتی ہے کہ مومن کے ساتھ زندگی میں جو بھی ہو، خوشیاں ملیں، خوشحالی آئے، ترقی ملے، عزت ملے، کامیابی ملے، صحت اور تندرستی ملے، اعلی اولاد کی نعمت ملے، یا پھر مصیبتیں آئیں زندگی میں، دکھ ملے، درد ملے، رنج ملے، غم ملے، بزنس میں نقصان ہو جائے، گھر میں حادثات ہو جائیں، آرزوئیں پوری نہیں ہو رہی ہیں، کہا جو بھی ہو جائے انجام کے اعتبار سے مومن کے حق میں بہتر ہی ہوتا ہے. بزنس کا نقصان بھی انجام کے اعتبار سے مومن کے حق میں بہتر، آنے والی بیماری بھی انجام کے اعتبار سے مومن کے حق میں بہت بہتر، زندگی میں ملنے والے رنج و غم، دکھ درد بھی انجام کے اعتبار سے مومن کے حق میں بہتر. کچھ بھی ہو جائے اس کے ساتھ، انجام تو اس کے حق میں ہی ہے. اب اس کی تفسیر آپ نے فرمائی کہ دو عبادتیں ہیں، ایک ہے عبادت شکر اور ایک ہے عبادت صبر. یہ دو عبادتیں ہیں. اللہ اپنے بندوں کی زندگیوں کو ان دو عبادتوں میں سے کسی نہ کسی عبادت سے گزارتا ہے، اور بہت سارے ایسے ہیں کہ جن کی زندگیوں میں بیک وقت یہ دونوں عبادتیں چل رہی ہیں. ایک شکر گزاری کی عبادت ہے اور ایک صبر کی عبادت ہے. جس کو اللہ نے نوازا ہے، دیا ہے، خوشیاں ہیں، ترقی ہے، اچھا بزنس ہے، خوشحال گھرانہ ہے، بیوی بچے ہیں، صحت ہے، تندرستی ہے، وہ سمجھ جائے کہ اللہ اس کی شکر گزاری کا امتحان لے رہا ہے، اور شکر گزاری بہت بڑا امتحان ہے، اور جو اس میں کامیاب ہو گیا اللہ کا شکر ادا کرے، تو انجام کے اعتبار سے یہ شکر گزاری اس کے حق میں بہت بہتر ہوتی ہے. نعمت پا کے اس نے اللہ کو یاد کیا، جو نعمت نوازنے والا ہے، نعمت دینے والا ہے، تو یہ انجام کے اعتبار سے اس کے حق میں بہت بہتر ہوتا ہے.
شکر گزاری کی عبادت اس سے ہوئی، اور اگر اس کی جگہ زندگی میں اللہ نے مصیبتیں، تکلیفیں، مشقتیں، غربت، فقر و فاقہ، دکھ درد، رنج و غم رکھے، تو سمجھ جاؤ کہ آپ سے صبر کی عبادت ہو رہی ہے. اللہ آپ سے صبر کا امتحان لے رہا ہے، اور صبر کی عبادت آپ سے ہو رہی ہے، اور صبر کی عبادت بھی بہت اونچا درجہ آپ کو اللہ کے پاس دلاتی ہے، بہت اونچا درجہ. اللہ کہتا ہے انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، کہ صبر کرنے والوں کو ان کا اجر و ثواب بے حساب ملے گا اللہ کے پاس. اگر ہم غور کریں گے نا بھائیو، تو ہماری زندگی میں یا ہم میں سے اکثر لوگوں کی زندگی میں یہ دونوں ہی عبادتیں ہیں، یا یہ دونوں ہی امتحانات ہیں چل رہے ہیں. ہم عبادت شکر بھی بجا لا رہے ہیں، عبادت صبر بھی کر رہے ہیں، اللہ ہمارا امتحان شکر بھی لے رہا ہے، امتحان صبر بھی لے رہا ہے. کیسے بھائی؟ آپ کہیں غریب، ایک غریب جھونپڑی میں پل رہا ہے، چھت میسر نہیں، مضبوط گھر میسر نہیں، بارش اگر پڑے تو پھر کوئی ٹھکانا نہیں، اس کی زندگی میں کیا شکر گزاری؟ ٹھیک ہے، مالی اعتبار سے وہ امتحان صبر سے گزر رہا ہے، صبر کا امتحان ہو رہا ہے اس کے ساتھ، اللہ نے اسے نوازا نہیں، غریب ہے، فقر و فاقہ ہے، گھر تک میسر نہیں، تو مالی اعتبار سے وہ صبر کی عبادت سے گزارا جا رہا ہے، لیکن دیکھو کہ اللہ نے اسے صحت کی دولت سے مالا مال کیا ہے. اس غریب کو جسے چھت بھی میسر نہیں، دن میں تین وقت کا کھانا نہیں، دو وقت کھانا کھاتا ہے، ٹھیک ہے صبر کر رہا ہے یہاں وہ، لیکن اگر اس کی صحت کو اگر آپ دیکھیں گے تو اللہ نے اس پہ اتنا بڑا انعام کیا ہے، ایسی صحت اسے ملی ہوئی ہے کہ بستی کا جو سب سے امیر شخص ہے، جو بنگلوں میں جی رہا ہے، وہ اس کی صحت کو دیکھ کے اش اش کرتا ہے کہ کتنا خوش نصیب ہے یہ جھونپڑی میں پلنے والا غریب. اسے اس امیر کو لگتا ہے، اس امیر کے اندر جو بیماریاں ہیں، بیماریوں کی جو فہرست جا کے ٹیسٹ کرواتا ہے خون دے کر، اتنی بیماریاں نکلتی ہیں، یہ امیر بھی اس جھونپڑی میں پلنے والے فقیر کو امیر سمجھتا ہے. ارے امیر تو یہ ہے، امیر تو یہ ہے، سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو دنیا میں بھائیوں کوئی نہیں جو محروم ہو، کوئی نہیں جو جس کے بارے میں آپ یہ کہہ سکیں کہ اللہ نے اسے کچھ دیا نہیں، اللہ نے اسے کچھ نوازا نہیں، کوئی نہیں، سب کو ملا ہوا ہے، سب کو ملا ہوا ہے، بس سمجھنے کی ضرورت ہے. رزق دیکھو، ہم سمجھتے ہیں رزق کا مطلب روزی، پیسہ، دولت، کھانا پینا، ٹھیک ہے یہ رزق ہے، اصل رزق ہے، لیکن رزق جسے بولتے ہیں آپ، یہ صرف مال، پیسہ، دولت، کھانے پینے کی حد تک نہیں، آپ کو ٹھیک ہے اللہ نے رزق میں تنگی رکھی ہوگی، لیکن یہ نعمت کتنی بڑی نعمت ہے کہ اللہ نے آپ کو صالح اولاد کی نعمت سے نوازا ہے. آپ کے جو بچے ہیں مطیع و فرما بردار ہیں، دیندار ہیں، نمازی ہیں، خوش اخلاق ہیں، یہ بھی اللہ کا بہت بڑا رزق ہے، سمجھ رہے ہیں؟ مال نہ ملا ہو صحیح، لیکن یہ اس رزق کو تو دیکھو کہ خوش اخلاق بچے، مطیع و فرما بردار بچے اور صحت مند بچے اللہ نے دیے ہیں. تو اس طرح ہم میں سے ہر شخص سے اللہ شکر گزاری کی عبادت بھی چاہتا ہے، صبر کی عبادت بھی اللہ ہم سے چاہتا ہے. تو اس لیے پیارے نبی کہہ رہے ہیں مومن کے ساتھ زندگی میں جو بھی ہو وہ انجام کے اعتبار سے بہتر ہی ہوتا ہے، یا تو وہ شکر ادا کرتا ہے یا تو وہ صبر کرتا ہے. اور یہ چیز مومن کے سوا، یہ جو اللہ پہ ایمان نہیں رکھتے، جن کے پاس توحید نہیں، جن کا آخرت پہ ایمان نہیں، یہ ان کے بس کی بات نہیں. نعمت ملی تو ناشکری کرتے ہیں، اور تکلیفیں آئی تو ان سے صبر نہیں ہوتا. نعمتوں میں شکر ادا کرنا، تکلیفوں میں صبر کرنا، یہ صرف اور صرف مومن کا حوصلہ ہے. رب العزت سے دعا ہے اللہ تعالیٰ یہ دونوں عظیم صفات، شکر گزاری کی اور صبر کی،
हमारे अंदर पैदा फरमा।